نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين. محترم معزز بھائیو بزرگو، کائنات میں اللہ تعالیٰ نے جتنے محنتیں جتنی محنتیں اللہ نے بنائی ہیں، ان میں سب سے زیادہ قیمتی، اعلیٰ، افضل، ارفع اور جو سب سے زیادہ مقصود محنت ہے، وہ محنت ہے جس کے لیے اللہ نے ہمیں قبول کیا. اس لیے حضرت مولانا سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، داعی جتنا شاکر بنے گا اتنا اللہ کے یہاں مقبول ہوگا. داعی جتنا شاکر بنے گا اتنا اللہ کے یہاں مقبول ہوگا. تو ہم لوگوں کو شکریہ ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی اس توفیق پر اللہ نے ہمیں قبول کیا. اور کبھی بھی دل کے اندر کسی بھی گوشے میں یہ فخر پیدا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ایک اسپیشل لوگ ہیں، خاص لوگ ہیں، ہمارا ایک مقام ہے، ہمارا ایک مرتبہ ہے، ہم مخصوص متبرک ہستیاں ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے ہمیں قبول کیا. جس وقت اس طرح کی بات دل کے اندر پیدا ہوگی، تکبر کا پیدا ہونا یہ اس کی لازمی صفت ہے. اسی لیے سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جس کے اندر اپنی استعداد کی وجہ سے دعوت میں قبولیت کا زعم ہو، وہ بہت جلدی کام سے محروم کر دیا جائے گا. بہت بڑا مجمع دعوت میں چلا ہوا آپ کو ملے گا، چل رہے ہیں لیکن صفات کے بغیر چل رہے ہیں، زمانہ گزر گیا کوئی تبدیلی نہیں، عرصہ گزر گیا دعوت میں لگ کر لیکن جناب والا جہاں تھے وہیں ہیں، نہ علمی اعتبار سے ترقی ہے، نہ اخلاقی اعتبار سے ترقی ہے، نہ تربیت کے اعتبار سے ترقی ہے، نہ اوصاف میں ترقی ہے، نہ قربانی میں ترقی ہے، نہ ہی ان کے کسی بھی جذبات میں ترقی، نہ ہی ارادوں میں ترقی. بس ہانکتے ہیں تو چلتے ہیں، جب ہانکنا بند ہو جائے تو چلنا بھی بند ہو جائے. تو یہ گویا عدم ترقی عدم طلب پر ہوتا ہے، عدم ترقی عدم طلب پر ہوتا ہے. جس کے اندر طلب نہیں ہوتا اس کی ترقی نہیں ہوتی، اور جس کے اندر طلب ہوتا ہے، جس کے اندر فکر ہوتی ہے، جس کے اندر قربانی ہوتی ہے، جس کے اندر جفا کشی ہوتی ہے، تو وہ دن بدن اپنے اندر ترقی محسوس کرے گا، اور جتنی ترقی ہوگی اتنا متواضع بنے گا، اتنا چھوٹا بنے گا، اتنی انکساری پیدا ہوگی، اتنا زیادہ اس کے اندر اپنے آپ کو مٹانے کا جذبہ پیدا ہوگا، اپنے آپ کو چھپانے کا جذبہ پیدا ہوگا. اس لیے ہمارے اسلاف کہتے ہیں، کام کرنا اور کام میں چلنا کمال نہیں ہے، فکروں کو دل کے اندر بسانا اور دعوت کے لیے دعوت کا مزاج بنانا، دعوت کا مزاج بنانا. بعض لوگ
चाबी दिए सो गुड़ी की तरह दावत का काम करते हैं। चाबी दिए तो जब तक कीली चालू रहेगी तब तक दावत का काम चालू रहेगा। फिर बेगम को देखते ही, घर को देखते ही, कारोबार को देखते ही, वतन में जाते ही सब हवा उखड़ जाती है। तो हवा क्यों उखड़ी? हवा क्यों उखड़ी? इसलिए कि ये मौसमी दाई है, माहौल के दाई हैं, इनसे काम नहीं बनता। सहाबा इकराम अकेले रहते थे, दो होते, तीन होते, अकेले होते, लेकिन इलाके को बदल देते थे। माहौल है सो जगह जाना कमाल नहीं है। लोग कहते हैं मैं यहाँ से वहाँ घर शिफ्ट कर लिया। क्यों भाई? इसलिए कि वहाँ दावत का माहौल है। ये कोई कमाल है? नमाजियों के साथ नमाज पढ़ना कमाल है? जमातियों के साथ जमात में जाना कमाल है? जहाँ मैं इसीलिए कहा करता हूँ, अल्लाह के यहाँ आमाल तोले जाते हैं, गिने नहीं जाते। बाज बच्चों का चार महीना है, एक बच्चे का चार महीना है, एक बच्चे का चार महीना, एक नौजवान का चार महीना 100 नौजवानों के चार महीने से भी भारी पड़ जाता है। कैसे? इलाका मुखालिफ, ख़ानदान मुखालिफ, घर मुखालिफ, इसके बावजूद वो बंदा अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ है। और ये दूसरा निकला, सब मुवाफिक, वाफिक माहौल में निकलने वालों के चार महीने में इतनी ज़्यादा तरक्की नहीं होती जितने मुखालिफ माहौल में निकलने वालों के चार महीने में तरक्की होती है। तो हम अपने चार माह हो या कोई भी अमल हो, उसे वजनी बनाना, कीमती बनाना। दो रकात सब पढ़ते हैं, अल अजर बी कदरिल मशक्का, लेकिन दो रकात सब पढ़ने वालों की नमाजों की नेकियां एक नहीं होती। अल्लाह के यहाँ नेकियां तोली जाती हैं, गिनी नहीं जाती। किसी की दो रकात किसी के 200 रकात से भारी पड़ जाती हैं। इसीलिए सल्लू कमा राई तुमुनी उसल्ली, जैसे मुझे देखा तुमने नमाज पढ़ते हो वैसे नमाज पढ़ो कहा गया। लेकिन लोग सिर्फ ज़ाहिरी नमाज को अख्तियार करते हैं, लेकिन हुजूर का खुशू है। खुशू कहाँ इख्तियार किए जनाब? औसाफ कहाँ इख्तियार किए? वो तो ज़रूरी है। कमा राई तुमुनी उसल्ली ज़ाहिरी शक्ल थोड़ी है। कमा राई तुमुनी उसल्ली وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ أَنْ تَعْبُدَ اللَّهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ وَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ۔ یہ تصور کے ساتھ نماز ہونی چاہیے۔ حضرت جی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، وہ تصور پیدا کرنے کے لیے ہر رکن میں تین مرتبہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اس کا استحضار لایا کرو۔ نماز کے اندر خشوع بھی پیدا ہو جائے گا، خضوع بھی پیدا ہو جائے گا، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ تو خیر، میں یہ عرض کر رہا تھا، دعوت کا کام بہت عالی کام، چار ماہ ایڈمٹ ہونے کے بعد کوئی ڈسچارج ہو رہا ہے، ڈسچارج ہوتے وقت چار مہینے پہلے کی پوری بیماریاں ویسے ہی باقی رہیں تو کیوں ڈسچارج ہوئے بھائی؟ ریچارج ہو جاؤ پھر دوبارہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ڈسچارج کے ہم بھائی ڈسچارج کے ہم لائق ہی نہیں تھے، ڈسچارج کر دیا گیا۔ اخلاق بدلے کہ نہیں بدلے، لباس بدلا کہ نہیں بدلا، چہرہ بدلا کہ نہیں بدلا، رنگ بدلا کہ نہیں بدلا، ڈھنگ بدلا کہ نہیں بدلا، یہ سب چیزیں یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ واپسی کے بعد کارگزاری گھر والوں سے لیا کرو۔ بیوی سے پوچھو شوہر بدلے کہ نہیں بدلے، ماں سے پوچھو بیٹا بدلا کہ نہیں بدلا، بہن سے پوچھو بھائی بدلا کہ نہیں بدلا۔ لوگ باتوں سے معیار لگاتے، واہ چار مہینے لگا کر آئے، کیا قیمتی باتیں کہنے لگے، کیا بہترین بیان کرنا سیکھ لیا، کیا بہترین درمیانی بات بول رہا ہے، کیا بہترین گشکی آداب کر رہے ہیں۔ طوطے بھی رٹ کر بہترین باتیں کرنے لگتے ہیں، کمال تھوڑی ہے بہترین باتیں کرنا۔ اخلاق بدلنا، لوگ باتوں سے بدلتے نہیں ہیں۔ بقول حضرت مولانا صلی اللہ علیہ وسلم کے، اقوال سے اقوال وجود میں آتے ہیں،
قربانی سے قربانی وجود میں آتی ہے. قربانی سے قربانی وجود میں لانے کے لیے خود کو پہلے درجے پر لانا پڑے گا. جب ہم اوپر کے درجے پہ رہیں گے امت کو نیچے کے درجے پہ بلائیں گے, خود بھی نیچے کے درجے پہ رہیں گے تو ان کو بھی, بے خود بھی 3 دن والا ہے دوسروں کو بھی 3 دن کی دعوت دے رہا. تو اس نے کیا کیا, قربانی کا چبوترا بنا لیا, سیڑھی نہیں بنی بلکہ چبوترا بن گیا سب 3 دن والے. ارے تم 6 دن والے بنو ان کو 3 دن والوں کی دعوت دو, اثر پیدا ہوگا. تم 9 دن والے بنو پھر ان کو 6 دن کی دعوت دو, اثر پیدا ہوگا. تم 8 گھنٹے والے بنو ان کو 2.5 گھنٹے کی دعوت دو, اثر پیدا ہوگا. 24 آورس میں تم کتنا دین بولتے ہو. حضرت مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے اگر کہا, حضرت یہ مکتب کے ہمارے امام صاحب ہمارے ساتھ گشت میں نہیں آتے. مولانا نے امام صاحب کو بلایا, کہا امام صاحب آپ کیا کیا کرتے ہیں صبح سے شام تک ذرا بتائیے. انہوں نے بتایا, فجر بعد میں 3 گھنٹے مکتب پڑھاتا ہوں, پھر شب حفظ پڑھاتا ہوں, پھر نماز پڑھانے جاتا ہوں, پھر جا کر شب حفظ پڑھاتا ہوں, پھر عصر کے بعد مکتب پڑھاتا ہوں, پھر مغرب بعد مکتب پڑھاتا ہوں, پھر عشاء بعد تعلیم بالغان پڑھاتا ہوں. ایک کام کیجئے امام صاحب, اس بیچارے کو اپنی جگہ بٹھا دیجئے اور آپ گشت میں چلے جائیے. چلے جاؤ, تیار ہیں؟ کہ نہیں نہیں حضرت نہیں ہوتا. پھر کہیں کچھ بولے, انہوں مسجد کی آبادی کے لیے پورے دن میں 14 گھنٹے دے رہی ہیں. کرتے ہیں تھوڑا, اعتراض کرتے ہیں زیادہ. انہیں کتنا گھنٹہ دے رہی, 14 گھنٹہ دے رہی مسجد کو آباد کرنے کے لیے. بچوں کو تم پڑھاؤ گے؟ جو کام آپ کرتے ہیں وہ کر سکتے ہیں, لیکن جو کام وہ کرتے ہیں وہ آپ نہیں کر سکتے. مولانا نے سمجھایا. تو ہمارا دماغ کبھی بھی معترضانہ نہیں ہونا چاہیے. معترض ہمیشہ وسوسے کا شکار ہوتا ہے, الجھن کا شکار ہوتا ہے, اس کی ترقی کبھی نہیں ہوتی. آپ اپنے راستے پر منزل چلتے رہو, دوسروں کی رفتار کو نہ دیکھو, دوسروں کی کراسنگ نہ دیکھو, اپنے آپ کو بچاتے رہنا اور آگے بڑھاتے رہنا, منزل تک بہت جلدی پہنچ جاؤ گے. اس لیے اللہ تعالیٰ ماشاءاللہ آپ 4 مہینے لگانے کے بعد ذمہ داروں میں شامل ہو جاؤ گے. 4 ماہ لگانے کے بعد کس میں شامل ہو جائیں گے بھائی؟ بے پرانے ساتھیوں کا جوڑ بولے تو 4 مہینے والوں کا جوڑ کہلایا جاتا ہے. 4 مہینے لگا کر بھی مزاج ہمارا دعوت کا نہیں بنا. دعوت کا مزاج کیا بننا چاہیے؟ ہر کار خیر جو بھی عالم میں ہو رہا ہے وہ سب میرا کام ہے, وہ سب میرا کام. اسی لیے فرمایا ہمارے کام سے تمام شعبوں کی آبیاری مقصود ہے. پورے شعبے, بڑے جماعتوں میں جائیں, چھوٹے مکاتب کو آئیں, درمیانی عمر کے مدارس کو جائیں, نوجوان یہ آ کر تعلیم بالغان سے جڑ جائیں, گویا کہ ایک دینی ماحول بن جائے. عورتوں کا تعلیم بالغات, ان کا ایک نظام بنے, بچیوں کا ایک نظام بنے. یعنی جتنے شعبے ہیں, جتنی عمر کے ہیں, ان تمام عمر والوں کو ان کی جگہوں پر لگا دیا کریں. سب کو لے کر تبلیغ میں نہیں چل سکتے ہم, بچوں کو لے کر چلیں گے تبلیغ میں؟ سب کے لیے تبلیغ نہیں. ارے تمام شعبوں کے لیے الگ الگ شعبے ہیں. مکاتب والوں کو مکاتب سے جوڑو. اب ہم لوگ شعبہ سٹی میں جہاں پر افیشیل لوگ رہتے ہیں ان میں مذاکرہ کرتے ہوئے نے کہا, جس کا جو ذوق ہے اسی ذوق سے دن کا کام لیا کرو. سب کو ایک ہی ذوق والا بنانا ضروری نہیں. چنانچہ وہاں پر الگ الگ قسم کے ذوق والے ہیں, کوئی نیوی کا ہے, کوئی کمانڈو ہے, کوئی ملٹری میں رہا, ذوق الگ الگ ہے ان کا. تو انہی کے ذوق کے مطابق کام لو. ان سے کہو جناب آپ اپنے ملٹری والے ساتھیوں کو لیجئے, ان سے جا کر ہم ملیں گے. ملٹری والوں کو ملٹری والوں سے ملنے میں بڑا مزہ ملتا ہے, ڈاکٹروں کو ڈاکٹروں کی ملاقات میں بڑا مزہ ملتا ہے, یعنی ان کو دل لگتا ہے. پروفیسروں کو پروفیسروں سے ملنے میں دل لگتا ہے. ایسے لوگوں سے ان میں استعمال کرتے رہو تاکہ ان کا مزاج بنے. آپ ڈاکٹروں کو لے جا کر ملاقات کرا رہے ہو میکینک سے, دل لگے گا اس کا؟ رہبر کو بھی عقل مند ہونا ضروری ہے.
رہبر عقل مند ہونا ضروری ہے، کس معیار کے انسان کو کس معیار سے ملانا چاہیے، ہر معیار کے انسان کو ہر ایک کی ملاقات نہیں، عمومی کشت الگ بات ہے، لیکن خصوصی ملاقاتیں ان کے معیار کے مطابق کرایا کرو، اس سے کیا ہوگا سب طبقات والے جڑیں گے۔ ارے بھائی کام کی ہزاروں حکمتیں ہیں کہ اللہ سے مانگ مانگ کر لینا چاہیے، ورنہ بدھوئی کی طرح رہ جائیں گے ہم کام میں، رٹی رٹائی چند باتیں یاد رہیں گی، دماغ چلے گا ہی نہیں، دماغ کھلے گا ہی نہیں، شرح صدر ہوگا ہی نہیں، پھر جہاں ہیں ہم وہیں رہ جائیں گے، مغلق ہو جائیں گے مغلق۔ تو اللہ سے مانگنا، رب اشرح لی صدری، حضرت مولانا پروفیسر نادر علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، میں روزانہ دعوت میں اللہ نے مجھے قبول کیا اس پر دو رکعت صلاۃ الشکر پڑھتا ہوں، 37 سال سے پڑھتا ہوں، 2000 میں کہا تھا حضرت نے، ہم لوگ کبھی پڑھے دو رکعت؟ دوسری بات کہنے لگے، جب بھی توفیق اللہ تعالیٰ دعوت کی بات کی یا دعوت کی محنت کی ملاقات کی دیتے ہیں، کبھی میں نے انکار نہیں کیا، اور آج کل عذر پیش کرنے کے چھپے بھی ہوں، نیند آئے سکا ایکٹنگاں کرتی، ایکٹنگاں کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا، اللہ بھی دیکھ رہا ہے کون اصلی ہے کون نقلی ہے، جو نقلی عذر پیش کرتا ہے، نہیں امیر صاحب جو جلابا ہیں، جلابا حالانکہ نہیں ہیں، بار بار جا کو بیت الخلاء میں بیٹھ جا رہا، ملاقات میں جانا ضروری ہے سمجھ کر، تو یہ جلابی کو اللہ گلابی نہیں بنائے گا، یہ زندگی بھر جلابی ہی رہے گا، کیوں؟ وجہ کیا؟ جو بچتا ہے اللہ اسے قبول نہیں کرتا، جو جانا چاہتا ہے یریدون، جیسے کہ قرآن پاک میں فرمایا کہ آئے حضور کی خدمت میں اور لوگوں نے کہا ان بیوتنا عورہ وما ہی ابی عورہ ان یریدون الا فرارا، عذر پیش کرتے ہیں آپ کے سامنے آ کر، گھر میں کون بھی نہیں، گھر میں کون بھی نہیں، وہ اصل میں بھاگنا چاہتے ہیں، بس بھاگنے دیجئے، بھاگنے والوں کو روکیے مت۔ تو جو عذر پیش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے نسلوں میں بھی وہ عذر کو جاری کر دے، وہ نسل بھی عذر پیش کرتی ہی رہے گی، قبول نہیں ہوگا۔ وہ جو قربانی دیتا ہے نسلیں قربانی دینے والی بنے گی، حضرت ابراہیم کی قربانی کی برکت سے 62,000 انبیاء نسلوں میں پیدا ہوئے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، اللہ نے خلیفہ بنایا انسان کو، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امام بنایا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، تو حضرت نے فرمایا ومن ذریتی، یا اللہ میں نے تو قربانی میرے لیے تو نہیں دی، میں نسلوں کے لیے دی، میں نسلوں کے بارے میں کیا فیصلہ ہوا آپ کا؟ فرمایا نسلوں کو بھی قبول کرتا ہوں، چلو تمہاری قربانی کی برکت سے، لیکن یہ ایک شرط، لا ینال عہد الظالمین، ظالم جو ہوگا، ظالم حقوق تلفی کرنے والے کو ظالم کہتے ہیں، حق تلفی کرنے والے کو ظالم کہتے ہیں، جو ظالم ہوگا لا ینال عہد الظالمین، اس کے لیے میرا وعدہ نہیں ہے، جو منصف ہوگا طبیعت اس کی صحیح ہوگی، عادل ہوگا، مخلص ہوگا، اور صحیح ڈھنگ سے ہر ایک حق ہر ایک کو ادا کرنے والا رہے گا، تو میرا وعدہ ہے اسے ضرور اس کی نسل میں ہم نبوت کو جاری رکھیں گے۔ تو سب نیت کریں گے بھائی، انشاءاللہ سب نیت کریں گے، ہاں تو دھیرے دھیرے ایک ایک کام میں تبدیلی بھی لائیں، اللہ سے دعا بھی کریں، استقامت کے ساتھ جمنے کے اللہ تعالیٰ سے خوب مانگیں، پھر اس کے بعد قربانی کے ساتھ چاہے جماعت میں ہو یا مقام میں ہو چلنے کی کوشش کریں، اللہ عمل کی توفیق۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اللہ شکر۔